خیال خام میں کھوئے ہوئے ہیں وہ تخمے فسق و شر بوئے ہوئے ہیں، خیال خام میں کھوئے ہوئے ہیں وہ تخمے فسق و شر بوئے ہوئے ہیں، اب بنا کر اپنے ہی مرجع سے دوری، بنا کر اپنے ہی مرجع سے دوری، بساط جہل پر سوئے ہوئے ہیں، بساط جہل پر سوئے ہوئے ہیں۔ آواز دے رہا ہوں انعام گوپال پوری سے، گزارش ہے کہ کس طرح کرے کوئی ہم سری سکینہ کی، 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 آئینہ ہے کوثر کا تشنگی سکینہ کی، آئینہ ہے کوثر کا، کس طرح کرے کوئی ہم سری سکینہ کی، آئینہ ہے کوثر کا تشنگی سکینہ کی۔ شیر سماعت فرمائے حضرات کہ زندگی سمر جائے عاقبت سمر جائے، زندگی سمر جائے عاقبت سمر جائے، زندگی سمر جائے عاقبت سمر جائے، جس پہ ڈال دے سایہ بے کسی سکینہ کی، بے کسی سکینہ کی، زندگی سنور جائے عاقبت سنور جائے، جس پہ ڈال دے سایہ بے کسی سکینہ کی۔ اور شیر سماعت فرمائے کہ جلد آئیے مولا انتقام لینے کو، انتقام لینے کو جلد آئیے مولا، جلد آئیے مولا انتقام لینے کو، جلد آئیے مولا انتقام لینے کو، انتظار میں اب تک ہے ہنسی سکینہ کی، جلد آئیے مولا انتقام لینے کو، جلد آئیے مولا انتقام لینے کو، انتظار میں اب تک ہے ہنسی سکینہ کی، انتظار میں اب تک ہے ہنسی سکینہ کی، اور راستہ نجف کا خود کھچ کے پاس آ جاتا، راستہ نجف کا خود کھچ کے پاس آ جاتا، راستہ نجف کا خود کھچ کے پاس آ جاتا، چاہتی اگر رن میں بندگی سکینہ کی، راستہ نجف کا خود کھچ کے پاس آ جاتا، راستہ نجف کا خود کھچ کے پاس آ جاتا، چاہتی اگر رن میں بندگی سکینہ کی، چاہتی اگر رن میں بندگی سکینہ کی، آسمان غیرت پر شور ہے زمانے سے، شور ہے زمانے سے، آسمان غیرت پر، آسمان غیرت پر شور ہے زمانے سے،
चांद में वफा के है चांदनी सकीना की, चांद में वफा के है चांदनी सकीना की। और आखिरी बंद समात फरमाए हजरत बतौर कात के उम्र मुख्तसर का अगर जायजा लिया जाए, बतौर के उम्र मुख्तसर का अगर जायजा लिया जाए, जायजा लिया जाए उम्र मुख्तसर का अगर, उम्र मुख्तसर का अगर जायजा लिया जाए, उम्र मुख्तसर का अगर जायजा लिया जाए, सब्र की बुजुर्गी है कम सीनी सकीना। उम्र मुख्तसर का अगर जायजा लिया, उम्र का गए जायजा लिया जाए, जायजा लिया जाए उम्र मुख्तसर का गए, उम्र मुख्तसर का गए जायजा लिया जाए, सब्र की बुजुर्गी है कम सीनी सकीना की। जल्दी आइए मौला इंतकाम लेने को, इंतजार में अब तक है हंसी सकीना की।